बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसता गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम खबरें हैं। एक फील्ड मार्शल साहब से मंसूब बयान, और ये बयान जो है वो कल एक बहुत बड़ी उम्मीद की किरण नजर आ रहा था। उसमें कुछ गलत बयानी हुई है, कुछ गलत फहमी हुई है, या उसे गलत वहां पोस्ट किया गया है। क्या हुआ है अभी क्लियर होना बाकी है, लेकिन उस पर अब बहुत बड़ी खबर हमारे सामने है। उसकी बात करेंगे। उसके अलावा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने आज एक ऐसा खिताब किया है कि आपने जो थंबनेल पे देखा है वो आपने उसी वजह से देखा है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के खिताब की, उनके कारनामे की भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। और मौलाना फजलुर रहमान साहब, जिनसे मुसलसल मुआफ़ी का मुतालबा किया जा रहा है, मज़ीद सियासतदान इस मामले में सामने आते चले जा रहे हैं, उसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, तारिक मतीन 2.0 सब्सक्राइब कीजिए, और यहाँ इस चैनल पर जहाँ आप मुझे देख रहे हैं यहाँ पर भी सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए। बताइए कि आप क्या लाइक नहीं करते, ये भी कमेंट कीजिए, और डू लेट अस नो कि आप क्या देखना चाहते हैं। थैंक यू वेरी मच। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात करते हैं। सबसे पहले जो फील्ड मार्शल साहब आसिम मुनीर साहब, उनसे मंसूब बयान हमारे सामने आया था, पेशरफ्त हमारे सामने आई थी, उसकी बात कर लेते हैं। फिर उसके बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा और मौलाना फजलुर रहमान साहब, इनके मामले की बात मैं करूंगा। गुज़श्ता रोज़ हमें पता चला कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के ट्विटर अकाउंट से ये बताया गया कि फील्ड मार्शल साहब से बात की गई है, उनसे कम्युनिकेट किया गया है, और फील्ड मार्शल साहब ने एक नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया है। सैयद कमर रजा शाह और सैयद कमर शाह जो हैं वो इस सिलसिले में अब ब्रिज का काम करेंगे बिटवीन द इस्टेब्लिशमेंट एंड जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी। उमर नज़ीर कश्मीरी से मंसूब बयान, मैंने कल आपको बताया कि उन्होंने शुक्रिया अदा किया। फिर उसके बाद जब वो शुक्रिया अदा किया था तो बहुत ज़्यादा रिएक्शन आया, तो उस पर भी उन्होंने कहा कि लोग फील्ड मार्शल से मंसूब चीज़ पर इस तरह से रिएक्ट ना करें, एक रोल प्ले किया गया है, उस पर हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं बस। यानी हमारी तनकीद, हमारी शिकायत हो सकती है, लेकिन ये जो डेवलपमेंट है इस पर हम शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अब उसके बाद हमारे सामने क्या आ रहा है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हमारे सामने उस बयान के बाद, क्योंकि उसको काफ़ी कवरेज मिली, मुनीफ फारूक साहब और हसन अय्यूब साहब, ये दोनों साहिबान आए सोशल मीडिया पर, और इन्होंने आकर एक खबर दी हमें, और ये बताया कि ये जो फील्ड मार्शल साहब से मंसूब बयान है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का, कि बात हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, पेशरफ्त हो रही है। ये बताया गया कि कोई पेशरफ्त नहीं हो रही, और उनसे कोई बात नहीं हो रही, उनके मुतालबात दुरुस्त नहीं है, उनसे बात करने के लिए कोई नुमाइंदा मुकर्रर नहीं किया गया, उन तक कोई भेजा नहीं गया, ना ही कोई उन तक जाएगा, ये हमें पता चला। तो ये मुनीफ फारूक साहब ने भी, हसन अय्यूब साहब ने भी लुबे लुबाब यही है, ये बात कर दी। तो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने इस सिलसिले में जो बताया था उस पर क्रॉस लगा दिया गया है कि ये नहीं हो रहा, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से तो नहीं हो रहा। हाँ, जो डेवलपमेंट है उसमें मौलाना फजलुर रहमान से उनका राब्ता, मौलाना फजलुर रहमान की उसकी तस्दीक, बिलावल भुट्टो जरदारी का उस सिलसिले में मौलाना फजलुर रहमान से राब्ता, तस्दीक, और ये कि हम इस मामले में कुछ करना चाहते हैं, ये तमाम बातें हमारे सामने आई हैं। इसका नतीजा क्या निकलता है अभी सामने आना बाकी है, लेकिन जो फील्ड मार्शल साहब से वाबस्ता बयान सामने आया था उसकी तरदीद कर दी गई है। ये बहुत बड़ी खबर है। तो अब जाके क्या निकलता है, 21 तारीख तक का तो वैसे भी वक्त दे दिया गया है, उसके बाद कुछ होगा। लेकिन जो रियासती इदारे के हवाले से खबर आ रही है वो ये है कि इनके साथ 21 के बाद भी कुछ नहीं होगा। यानी अगर कोई करेगा तो शायद सियासतदान कर लें, वो नहीं करेंगे। उसके बाद मरियम नवाज शरीफ साहिबा का खिताब। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के खिताब से पहले आप एक चीज़ और देखिए, क्योंकि ये दोनों चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं। देखिए मैं आपको बताऊं, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने गुज़श्ता बरस हमारे सामने एक ऐलान रखा था। पंजाब गेम्स हुए थे, और उन पंजाब गेम्स में मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जानिब से ऐलान किया गया
کہ ان میں جو جیتے ہیں، جنہوں نے کامیابی حاصل کی ہے، ایسے 2200 لوگ، ان کو فری بائکس ملیں گی. اور وہ بائکس جو ہیں وہ منسٹر فار یوتھ افیئرز جو فیصل کھوکھر صاحب ہیں اس میں وہ رول پلے کریں گے اور دی جائیں گی نوجوانوں کو. وہ بائکس نہیں دی گئیں. معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا، پورا سال گزر گیا، گیمز ختم ہوئے، سب ختم ہوا، لیکن وہ بائکس نہیں دی گئیں اور اب بھی اس پر کوئی پیش رفت نہیں ہے، خاموشی اس پر. یہ اخبار کی جو آپ خبر دیکھ رہے ہیں یہ اسی سلسلے کی خبر ہے. تو یہ تو ہوا نمبر 1. دوسرا جس پر مجھے ہنسی آ رہی ہے، مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ آج خطاب کر رہی تھیں، نوجوانوں سے بات کر رہی تھیں، نوجوانوں کو یہ بھی بتا رہی تھیں کہ سیاست میں دلچسپی لو، اچھی سیاسی جماعت، بری سیاسی جماعت، اچھی سیاست، بری سیاست، ملک کے لیے مفید سیاست وغیرہ. یہ باتیں مریم نواز شریف صاحبہ کر رہی تھیں، اس میں وہ اپنی سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرتی ہیں. تو مریم نواز شریف صاحبہ نے یہ باتیں کرتے کرتے نوجوانوں کو یہ بھی بتایا کہ وہ نوجوانوں کو بائکس دیں گی اور 1 لاکھ بائکس دیں گی، 1 لاکھ بائکس دیں گی. اور یہ بائکس کیسی دی جائیں گی؟ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا فری. یہ بائکس کیسے دی جائیں گی؟ فری. اس سال ہم سٹوڈنٹس کو 1 لاکھ الیکٹرک بائکس دینے جا رہے ہیں، فری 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 فری. اب فری جو ہے وہ آپ مریم نواز شریف صاحبہ کی زبانی سنیے کہ یہ فری کیسے ملیں گی. اس سال ہم سٹوڈنٹس کو 1 لاکھ الیکٹرک بائکس دینے جا رہے ہیں. اچھا فری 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 فری. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، سمجھ گیا. لڑکوں کو صرف ڈاؤن پیمنٹ 15,000 کرنی پڑے گی اور اس کے بعد ان کی 2,000 مہینہ کے قریب قسط ہوگی. لڑکوں کو صرف ڈاؤن پیمنٹ 15,000 کرنی پڑے گی اور اس کے بعد ان کی 2,000 مہینہ کے قریب قسط ہوگی. فری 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 فری. واہ دیدی، واہ دیدی، دیدی واہ دیدی، دیدی. تو پہلے بھی میں نے اسے استعمال کیا، کچھ لوگوں نے واٹس ایپ پہ آ کے پھر مریم نواز شریف صاحبہ کے چاہنے والوں نے مجھ سے پھر محبت کا اظہار کیا. اب بھی آپ کر دیجئے گا محبت کا اظہار، لیکن بات یہ کہ کیسا فری ہے یہ وہ جو ہوتا ہے نا، کون لوگ ہیں یہ، کہاں سے آتے ہیں، یہ وہ والا سوال ہے اور بڑا سوال ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا معاملہ، ان کے صاحبزادے کا معاملہ دیکھیے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. مولانا فضل الرحمان کے صاحبزادے اسد محمود صاحب جو ہیں، ان سے وابستہ ایک بیان چل رہا ہے سوشل میڈیا پر. ہوا یہ کہ عمار سولنگی صاحب جو ہیں، انہوں نے کچھ لوگوں کے سروے میں سوالات وہ پوسٹ کیے کہ لوگ مولانا فضل الرحمان کے فوج مخالف بیان پر کیا کہہ رہے ہیں. عمار سولنگی کے اکاؤنٹ سے یہ تمام چیزیں پوسٹ ہوئیں اور کہا کہ ان کو معافی مانگ لینی چاہیے کیونکہ ان کی بے عزتی کا سلسلہ جاری ہے. یہ وہاں سے کہا گیا. اس کے بعد ایک اکاؤنٹ جس پر میاں نواز شریف کی جوانی کی تصویر لگی ہوئی ہے، اس اکاؤنٹ سے ویڈیو پوسٹ ہوئی اور ویڈیو پوسٹ کرتے ہوئے کہا گیا کہ مولانا فضل الرحمان کے صاحبزادے اسد محمود، انہوں نے مولانا کے فوج مخالف بیان سے اظہار لا تعلقی کر دیا اور ایک ویڈیو پوسٹ کی گئی. ویڈیو میں اسد محمود کہتے ہوئے دکھائے جا رہے ہیں کہ میں اپنے والد کے فوج مخالف بیان پر اظہار لا تعلقی کرتا ہوں، اور نہیں ہونا چاہیے، اتحاد یگانگت وغیرہ ہونی چاہیے، یہ سلسلہ نہیں ہونا چاہیے کسی بھی طرح سے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، اختلاف رائے کا یہ مطلب نہیں ہے. تو یہ ان کے بیٹے کہتے ہوئے دکھائے جا رہے ہیں ویڈیو میں. ویڈیو آپ دیکھ لیجئے. اندھا دیکھ کر بتا دے گا کہ یہ ویڈیو اے آئی ہے، بہرا سن کر بتا دے گا کہ یہ ویڈیو اے آئی ہے. میں آج اپنے والد کی جانب سے پاکستان آرمی کے بارے میں کہی گئی باتوں کے حوالے سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں. انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے
وہ ان کی اپنی رائے تھی۔ بیٹے کی حیثیت سے مجھے ان باتوں پر افسوس ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اختلاف رائے کا اظہار ہمیشہ مہذب اور ذمہ دارانہ انداز میں ہونا چاہیے۔ اگر ان کے الفاظ سے کسی کی دل آزاری ہوئی یا کسی کے جذبات مجروح ہوئے تو میں دلی افسوس کا اظہار کرتا ہوں اور معذرت خواہ ہوں۔ میری دعا ہے کہ ہم سب اختلافات کے باوجود ایک دوسرے کے ساتھ احترام اور شائستگی کا رویہ اختیار کریں۔ اتنی اے آئی ویڈیو ہے، اتنا جعلی کام ہے، تو نون لیگ کے سپورٹرز مولانا فضل الرحمان کی اس گفتگو کے بعد جس طرح سے آستینیں چڑھا کر تیوریوں پہ بل ڈال کے مولانا فضل الرحمان کے، ان کی جماعت کے، ان کے بیان کے خلاف سامنے آئے ہیں، یہ توقع کی جا رہی ہے نون لیگ کے بڑوں سے، یہ توقع میاں نواز شریف سے کی جا رہی ہے، یہ توقع شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب سے کی جا رہی ہے، یہ توقع کی جا رہی ہے مریم نواز شریف صاحبہ سے، اور یہ بتانے والے بتاتے ہیں کہ بڑا پریشر ہے ان لوگوں پر کہ یہ آپ لوگوں کو بھی کرنا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ کیا، مولانا فضل الرحمان صاحب کا نام نہیں لیا، لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ بات کی تھی، اور اب یہ ان تین بڑوں پر بھی پریشر ہے کہ آپ کی جماعت سے جو آپ کی نیچے، بالکل نیچے لیڈرشپ ہے، ان کے بیانات جو ہیں وہ آئے ہیں، لیکن یہ بیانات کافی نہیں ہیں۔ اب دیکھیے کہ یہ تین بڑے مسلم لیگ نون کے، یہ نون میم شین کیا کرتے ہیں، تو نون میم شین کا جو بیان ہے وہ شاید درکار ہے، وگرنہ نون لیگ کے کارکن جو جذباتیت دکھا رہے ہیں اس طرح کی اے آئی ویڈیوز کے ذریعے، تو یہ تو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہیں، یہ اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں نون لیگ والے، اور کچھ نہیں کر رہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔